السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سر میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر کسی مسلم کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اسے اس جنازے کو دفنائے جانے کے بعد اسے جو کوشچنس ہوتے ہیں, من ربو کا, من دینوں کا, من اسلام کا, کیا وہی کوشچنس کسی ہندو سے بھی ہوتے ہیں؟ جی دیکھیے, یہ سوال بھی آپ کا بہت ہی اچھا ہے, اور آپ اگر اس حدیث کے اوپر غور کرتی تو آپ کو اسی میں جواب مل جاتا کہ جب یہ فرشتے آتے ہیں تو یہ تین سوال دونوں سے کرتے ہیں. کس سے کرتے ہیں؟ مسلم سے بھی کرتے ہیں اور ایک نان مسلم سے بھی کرتے ہیں, دونوں سے یہی سوال کرتے ہیں. اور اب جو اللہ کا ماننے والا ہے وہ تو جواب دے دیتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے, میرا دین اسلام ہے اور میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. پھر جب اس سے پوچھا جاتا ہے جو اسلام نہیں لانے والا ہوتا ہے تو کہتا تھا ہا لا ادری, ہائے مجھے معلوم نہیں, ہائے مجھے معلوم نہیں, اس لیے کہ دنیا کے اندر اس نے اسلام کو جانا ہی نہیں. لہذا آپ کا سوال بالکل درست ہے, یہی تین سوالات جس طرح مسلم سے کیے جاتے ہیں غیر مسلم سے بھی کیے جاتے ہیں. جی